बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक लाइव और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कभी आपने गौर किया कि दुनिया भर में वबा की लहर आई लेकिन अफगानिस्तान में नहीं? ऐसा क्यों हुआ? और दुनिया भर में अब चौथी लहर आ रही है, चौथी लहर, लेकिन यहाँ पर अब दूसरी लहर आई है। लेकिन ये दूसरी लहर आई है स्टूडेंट्स की शक्ल में, अफगान स्टूडेंट्स की शक्ल में। दुनिया से देख रही है, समझ रही है। पहले मैं आपको सबसे पहले ताज़ा तरीन वाक़यात बताता हूँ, फिर इस पर हम बात करते हैं थोड़ा तफसील में। पहली अहम खबर जो ये है कि ताजिकिस्तान ने अपने बॉर्डर में 2,30,000 अपने 30 साल की तारीख में सुबह के 4 बजे से एक्सरसाइजेज शुरू कर दी हैं अपने बॉर्डर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। और ये लोग बाहर से जो लोग आ रहे हैं उनको रोकने के लिए, इसकी वजह क्या है इस पर बात करते हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर अंदर अफगानिस्तान में क्या हुआ, अपडेट्स क्या हुई हैं, कोई नई चीज़ें आई हैं, वो आपके सामने रखता हूँ। और जो सूरत हाल इस वक्त अफगानिस्तान की है वो ये है कि देखें, जो बॉर्डर इनका जो लगता है वो 6 ममालिक से है। पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ईरान और चाइना, ये 6 मुल्क हैं। इन 6 के साथ इनका बॉर्डर टच होता है। ये आपको तस्वीर नज़र आ रही होगी। पाकिस्तान की तरफ से चमन या उनकी तरफ से स्पेन बोल्दक, वहाँ पर आपको सफ़ेद झंडे से नज़र आ रहा होगा कि वहाँ पर अफगान हुकूमत की इजारादारी मुकम्मल ख़त्म हो गई है। आप वहाँ पर चेक पोस्टों में भी ये 3 अरब रुपये करेंसी निकले, पाकिस्तानी करेंसी, वो भी आपको पता चल गया होगा सब कुछ। अब तुर्कमेनिस्तान और जो ताजिकिस्तान है वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त जो है ना वो अफगान स्टूडेंट वहाँ बैठ गए हैं और उस तरह से कोई आ नहीं सकता, कोई जा नहीं सकता। उनकी वहाँ पर मुकम्मल जो है कंट्रोल होल्ड इस तरफ भी हो गए। अब आ जाते हैं चीन की तरफ। चीन की तरफ जो उनका बॉर्डर है दरख्शां का, वो तकरीबन 75 किलोमीटर का फासला है और ये बड़ा दुश्वार, बड़ा मुश्किल गुजार रास्ता है। रोड शोड भी नहीं है, कोई ट्रैफिक का भी बड़े मसाइल है। तो वहाँ पर चीन ने खुद इनसे कहा कि हम आपको एक हमवार सड़क भी बना कर देते हैं, यहाँ से हम $500 मिलियन लगा के आपको पूरा रास्ता, पूरी चेक पोस्ट बना के देते हैं। आप थोड़ा सा यहाँ पर दूर रहकर बैठ जाएं, बेशक हमें कोई एतराज़ नहीं है, और एक मुनासिब फासला रखें। क्योंकि चीन बावजूद इसके कि आपको पता है एक वर्ल्ड पावर है, एक बड़ा मुल्क है, नया वर्ल्ड ऑर्डर दे रहा है, तो वो ये नहीं चाहते कि, और जिस तरह हर एक मुल्क की अपनी पॉलिसी है, ख़ास तौर पर बड़े मुल्क की, इस तरह के मुल्क की, तो वो ये नहीं चाहते किसी तौर पर भी कोई किसी किस्म का असर इनके अपने मुल्क में आए, सिंकियांग सूबे की तरफ जाए, यूगर मुसलमानों की तरह कोई भी। तो उन्होंने बड़े तरीके से इस बॉर्डर के गिर्द इनको एडजस्ट कर लिया। अब रह गया उज़्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान का। रूस ने खदशात का इजहार किया था कि जी इस वहाँ पर जब तेज़ी आई, बड़े मसाइल शुरू हुए, तो रूस ने इनसे अफगान स्टूडेंट से रब्ता किया। तो उन्होंने यकीन दहानी कराई कि हम किसी सूरत में सेंट्रल वस्ती एशियाई रियासतों की तरफ नहीं आएंगे, ना हमारी सोच है, हम दोहा मुआहदे पर डटे हुए हैं। इस वजह से ये भी साइड पे हो गया। अब ईरान के बॉर्डर की तरफ देखें तो अफगानिस्तान का सूबा हरात है, वहाँ से दिहाड़ीदार मजदूर हैं बड़ी तादाद में, जो बेचारे दिन रात मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं अपनी गुर्बत के लिए, वो ईरान से जाते हैं। वहाँ पर ईरान में भी इस वक्त तकरीबन 30 लाख के करीब जो अवाम है वो मौजूद है। वो पूरा एक गांव बना है, पूरा एक सिस्टम बना है, मॉडल बना है रेफ्यूजीज़ के लिए, महाजरीन के लिए, जो पाकिस्तान भी वो मॉडल लाना चाहता है। अभी इमरान खान के हाथों आपने देखा होगा, जो इब्राहिम रईसी से मुलाकात फ़ोन पर बात हुई, तो वहाँ पर महाजरीन के इस मॉडल की ये बातचीत चली कि यहाँ तक अफगानिस्तान की रसाई है। अब चूँकि हैरान कुन तरीके से अब आप देखें कि रूस और पाकिस्तान उन तमाम ममालिक के लिए, और चीन हो गया, ईरान हो गया, तमाम ममालिक हैं जो अफगान स्टूडेंट्स के नरम गोशा रखते हैं। इसीलिए कोई इन बॉर्डर्स की तरफ आपको कोई भी मुज़ाहमत नज़र नहीं आई। क्यों? अब आप देखें, इसीलिए वो स्टूडेंट्स इस वक्त दावा कर रहे हैं कि वो 90% मुल्क पर जो है वो छा चुके हैं। एयरपोर्ट पर अफगान हुकूमत ने मिसाइल सिस्टम लगाए हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो अफगान जो है वो बॉर्डर के चारों तरफ के इलाके को अपने कब्जे में ले लिए। मतलब देखें, यही सबसे इंपॉर्टेंट, आपके बॉर्डर्स सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। अब अंदर के इलाके वो देख लें। अफगान के नायब सदर जो है वो सदारती महल में थे, जो आपको पता होगा ईद के दिन क्या हुआ, वहाँ पर जो पटाखे चले, तो उनकी आवाज़ से वो थोड़े सहम गए, डर गए। वो वीडियो आई, पाकिस्तानी लोगों को आपको पता है ये ठट्ठे मजाक शुरू हो जाते हैं। ट्विटर पर इन्होंने जुगते शुरू कर दी, अपना शुगल लगा दिया, और उन्होंने ये अमर साले को जो बड़ा बुरा लगा कि यार ये पाकिस्तानी ट्विटर के लोग, तो उन्होंने अफगानिस्तान के नायब सदर ने ट्विटर के लोगों को मैं कहा कि देखो, ये देखो तस्वीर, 1971 की तस्वीर उन्होंने शेयर की ट्विटर पर, जिसमें पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान मुआहदा हो रहा था। आपको पता है जो सरेंडर किया था पाकिस्तान ने, तो उस मुआहदे के तहत वो दिखा रहे हैं जी ये देखो ये होता है पाकिस्तानी नौजवानों। फिर पाकिस्तानी नौजवानों ने आगे से अफगानिस्तान में पसपा होने की, उनकी पेंटों की, उनकी धोतियों की, उनके शलवारों की हर एक की वीडियो शुरू कर दी और फोटो शुरू कर दी। हिंदुस्तान के फौजियों की भी माजी की, वो जो आपको पता है सरेंडर करने की और लेटने की, लद्दाख तक के मामलात, ट्विटर पर एक बड़ी बहस छिड़ गई। फिर इस बहस में फवाद चौधरी भी आ गए। फवाद चौधरी ने अफगान नायब सदर को लगड़ बगड़ तक कह दिया, है ना, उस इंग्लिश में कहते हैं, कहा कि ये वो गिद्ध की तरह के लोग हैं जो माल खाने आ जाते हैं और जब बुरा वक्त आएगा तो ये सबसे पहले उड़कर भाग जाएंगे। स्कैवेंजर्स का लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने, मैं नहीं कह रहा, उन्होंने कहा। अच्छा, इससे पहले मैं आपको बताऊं थोड़ी सी तारीख।
یہ ساری باتیں جو ہیں میں اس پہ دیکھ رہا تھا، سوچ رہا تھا، اس میں جو اگر ہم ہسٹری کا ذکر کریں سول وار کا، تو افغانستان میں 1973 ظاہر شاہ بادشاہ تھا، اسے محمد داؤد خان نے اٹھا کر پھینکا اور پھر سول وار شروع ہوئی۔ اس کے بعد آپ دیکھیں 1978 میں پھر داؤد خان کو نور محمد ترکی نے وہاں سے تخت سے ہٹایا، پھر 1979 میں حافظ اللہ امین نے ترکی کو راستے سے ہٹایا اور افغانستان کی مسند پر بیٹھ گیا۔ اس کے بعد پھر 1979 میں جو روس نے حافظ اللہ امین کو ہٹا کر ببراک کرمال کو لگایا، اور 1986 میں روس نے پھر کرمال کو ہٹا کر نجیب اللہ کو لیا۔ اب یہ سارا معاملہ 1977 تک چلتا رہا، 1986 تک چلتا رہا مسلسل، اور لوگ بیچارے افغان مشکلات کا شکار رہے۔ اب دیکھیں افغانستان پر یہ کوئی پہلی دفعہ کسی نے انویژن یا حملہ یا وہ نہیں کیا، کتنی قوموں نے کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ایرانی، فارسی بان اس دور کے تو جلغار تھی، پھر یونان نے کی، یونان کے لوگوں نے کی، اب یہ ہسٹری کی بات ہے، پھر خوسان کے لوگوں نے کی، پھر عربوں نے، منگولوں نے کی، پھر تیمور لنگ نے کی، پھر مغلوں نے، سکھوں نے اور انگریزوں نے کتابیں بھری پڑی ہیں، پھر روس نے، امریکہ نے، اور اس کے ساتھ 27 ممالک نے۔ یہ ایک ہسٹری ہے بھائی جی، پوری ایک ہسٹری ہے، تاریخ ہے۔ ہر دور میں یلغار ہوئی ان کے اوپر، کوئی نہ کوئی باہر سے آ کر چڑھ پڑتا تھا۔ یہاں پر جو مقامی لوگ ہیں یہ اس چیز کی عادی ہیں، اسی لیے جب میں بارڈرز کی بات کر رہا ہوں تو یاد رکھیے گا، یہ یاد رکھیں میں نے کیوں بارڈرز کی شروع میں ساری آپ کو بات بتائی۔ اب اس ملک میں روزگار کے بڑے مسائل ہیں، دیکھیں یہاں پر امید کی جاتی ہے کہ حالات بہتر ہوں، یہ لوگ مطلب پرامن طریقے سے اپنی زندگی گزاریں۔ پاکستان کا بہتر، پاکستان تو چاہتا ہے امن ہو تاکہ تجارت کھلے، پاکستان کی تجارت 4 گنا بڑھ جائے گی وسطی سینٹرل وسطی ایشیا تک۔ ہندوستان کا بڑا اہم کردار ہے کہ وہ شرارت نہ کریں یہاں پر، یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں، یہ سارے جو پڑوسی ہیں بڑے اہم ہیں۔ لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ یار افغانستان کے ٹاپک پر آپ کی بڑی ایکسپرٹیز ہوتی جا رہی ہے، دن رات ہم پڑھتے ہی ہیں، کیونکہ دیکھیں پاکستان کے ساتھ ایک تو سب سے پہلی بات کلمہ گو بھائی ہیں، وہ تمام جو پاکستان کے حق میں بہتر ہیں، کلمہ خیر کہتے ہیں، اچھا سمجھتے ہیں، جن کو وہ پناہ دی، وہ سارے کے سارے لوگ ہمارے بھائی ہیں۔ اب جو منافقین ہیں ان کو تو ہم بات ہی نہیں کرتے، جو لوگ پریشان ہیں ہماری، اور سب سے بڑھ کر دیکھیں آپ کے پڑوس میں اگر تکلیف ہو، ماتم ہو، سوگ ہو، پریشانی ہو، دکھ ہو، تکلیف ہو، آپ آرام سے نہیں بیٹھ سکتے۔ آپ اب دیکھیں نا، آپ خود سوچیں، اور اگر آپ کے پڑوس میں خوشحالی ہو تو کم از کم یہ ہوگا وہ آپ سے مانگنے تو نہیں آئیں گے، آپ کم از کم انہیں دیں گے نہیں تو ان سے لیں گے بھی نہیں، تو مطلب ایک لیول پر ایک اچھا۔ اس لیے ہماری کوشش ہے کہ جتنے بھی پڑوسی ارد گرد ہیں ان کے ساتھ ریجنل ڈپلومیسی وہ بڑی اچھی چلے۔ مائیکل کلوگمین نے آج پاکستان کی ریجنل ڈپلومیسی پر کچھ لکھا ہے، میں کوشش کرتا ہوں اسے انٹرویو کروں، ذرا اسے گرل کروں کہ اس نے کیسی باتیں کی ہیں۔ بہرحال لیکن وہ عید کی وجہ سے وہ بھی حالانکہ مناتے ہیں نہیں عید، لیکن چھٹیاں عید کی۔ بہرحال آنے والے دنوں میں انشاءاللہ مزید آپ کو میں اس پر اپڈیٹس دوں گا، لیکن یہ جو بارڈر سیکیور انہوں نے کر لیا اس کی میں نے کوئی وجہ بتائی، تاریخ بتائی کہ کیوں بارڈر سیکیور کیا گیا ہے، اور پھر خاص طور پر چین کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ جو پیش رفت ہے وہ بھی یاد رکھیے گا۔ یہ ساری چیزیں جو ہے ساری اپڈیٹس میں آپ کو گائے بگائے دیتا رہوں گا، کہ یہ دن بدن بدلتی جاتی ہیں صورتحال، کیونکہ ملک بہت سارے انوالو ہیں۔ لوگ اکثر پوچھتے ہیں یار ہر روز 6 بڑے ممالک ان کے میں نے آپ کو بتایا پڑوسی انوالو ہیں، ہر بڑا ملک ہے، 4 نیوکلیئر یہاں پر دیکھیں 4 ایٹمی طاقتوں کے ملک ہیں، روس ہے، انڈیا ہے، پاکستان ہے، چائنا ہے، اور باقی ایران کے پاس بھی بڑا ٹھیک ٹھاک مال شال ہے۔ تو اب یہ دیکھیں اتنا بڑا خطہ، اتنا اہم خطہ ہے، ویسے تو نہیں دنیا کی نظریں یہاں پر لگی ہوں۔ اچھا قربانی کے حوالے سے میں آپ کو ایک بڑی اہم ایک اور ٹویٹ جو میری نظر سے گزری اس پہ ٹویٹر پہ، وہ تھی غریدہ فاروقی، آپ کو پتہ ہے ایک جرنلسٹ ہیں، اور انہوں نے ایک ٹویٹ کی، بڑی عجیب و غریب ٹویٹ کی، کچھ سمجھ سے باہر ہے، کیا ان کا پتہ نہیں، ان کا مینٹل لیول، انٹلیکچوئل لیول اتنا ہے، پڑھی لکھی زیادہ نہیں ہے، کیا مسئلہ ہے، سمجھ سے باہر ہے۔ ٹویٹ انہوں نے کی جی جانوروں پر شفقت کریں، رحم کریں، ان دنوں میں وہ گوشت نہ کھائیں، یہ نہ کریں۔ اچھا شاید وہ بدہضمی اگر کہتی نا کہ اوور ایٹنگ نہ کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ اسپتالوں میں اوور ایٹنگ سے پہنچ گئے ہیں، 12-13 ہزار لوگ، تو وہ تو چلو بات سمجھ آتی ہے، زیادہ گوشت نہ کھائیں اس طرح۔ لیکن انہوں نے یہ جو بات کی نا کہ جانوروں سے شفقت کریں، ان کو اس طرح نہ کریں، آپ اسلام کو مانیں لیکن یہ نہ۔ اچھا اسی ان کی پچھلی ٹویٹس دیکھیں، مزے کی بات، نہاریاں بھی کھا رہی ہیں، چکن قورمے بھی بنا رہی ہیں، اور لوگوں کے ساتھ چسکے لے کے باتیں بھی کر رہی ہیں گوشت کی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کرنا کیا چاہ رہی ہے۔ یہ ہو گئے جیسے جو لبرل ہو گئے لوگ، یہ اکثر یہ دیکھیں اس معاشرے میں نے ایک انگریز کو بتایا قربانی کے بارے میں، تو وہ بڑا مطلب اس کو حقارت محسوس کر رہا تھا، بڑا اس کو کہہ رہا تھا یار اتنا ظلم، اور پھر افسوس کر رہا تھا بڑا ان جانوروں پہ، ہوئے بڑا ظلم ہے۔ تو میں نے کہا پھر میکڈونلڈس بھی نہ کھایا کرو میرے بھائی، KFC بھی نہ کھایا کرو، ادھر بھی جانور ہیں۔ نہیں جس طریقے سے تم لوگ کرتے ہو، میں نے کہا طریقہ اللہ کا طریقہ ہے، ہمارا تھوڑی طریقہ ہے، ہمیں اللہ نے کہا اس طرح کرو ہم اس طرح کرتے، اللہ نے کہا ہوتا اس طرح کرو ہم اس طرح کرتے۔ اب مسئلہ یہ ہے ہم اللہ کو مانتے ہیں، اپنے دین کے حساب سے چلتے ہیں۔ تو اس نے کہا وہ انگریز بہرحال مان گئے، لیکن یہ نہیں مانے ان کی میں ٹویٹس دیکھ رہا ہوں، بجائے یہ شرمندہ ہو کر ڈیلیٹ کر کے معافی مانگے کہ میں ایک سنت ابراہیمی کے بارے میں بات کر رہی ہوں، انہوں نے الٹا اس پر اڑ گئی ہیں۔ یہ وہی خاتون ہیں، جانوروں کے جہاں حقوق کا بڑا خیال ہے،
ان کے گھر سے ملازمہ بچی کو چھاپا مار کے گرفتار اٹھایا گیا تھا. انہوں نے جو بچی کے ساتھ ظلم کرتے ملازمہ کے ساتھ, پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں, چمٹے گرم کر کے لگا یہ وہ. تو یہ وہ لوگ ہیں یار کہ ان کی میں ٹویٹ نظر سے میری گزری تو میں نے سوچا ان کے ساتھ ذکر کرتا چوں. اگر تو انہیں تھوڑا سا لوگوں کا خیال ہو تو یہ کہیں کہ آپ بدہضمی کی وجہ سے گوشت کم کھائیں اور گوشت کا تھوڑا استعمال ساتھ سبزیاں بھی استعمال کریں, اپنی صحت کا خیال رکھیں. وہاں تک تو بات ٹھیک تھی, خود نیاریاں چکن اور یہ ریسیپیاں شیئر کرتی رہتی ہیں اور لوگوں کو سنت ابراہیمی پہ ایسا مسئلہ کیا ہے, مسئلہ کچھ اور ہے. بہرحال بات لمبی ہو جائے گی, انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.